अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फ़ज्लिदू कुल्ल वाहिदिम मिनहुमा मिअत जल्दह। सदक़ल्लाहु व मौलाना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मकीनुल करीम व अला आलिहि शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए हम और आप मिलकर अपने ग़ुलामी का सबूत देते हुए सबसे पहले गुंबद ख़िज़रा में आराम फरमाने वाले आका हुज़ूर ताजदार मदीना सुरूर क़ल्ब सीना जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह गोहरबार में दरूद व सलाम का हदिया निशावर करें। पढ़िए बावाज़ बुलंद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक सल्लिम सल्लु अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और एक मरतबा नबी और आले नबी की बारगाह में दरूद व सलाम का हदिया निशावर करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक सल्लिम सल्लु अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, ये चौथा जुमा चल रहा है। ज़िना की मज़म्मत, उसकी तबाहकारियाँ। ज़िना इसका मतलब आप जानते हैं, बदकारी करना। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में सूरे नूर में ज़िना के मुतालिक एक पूरा सफ़ा या फिर उससे भी ज़ायद आयतें अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में नाजिल फ़रमाई हैं। मैं पहले जुमा से कहता आ रहा हूँ, बोलता आ रहा हूँ कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जब एक आखिरी जुमा होगा तो कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद की आयात और उसका तर्जुमा आपके सामने पढ़ा जाएगा। ज़िना के मुतालिक अल्लाह ने कितनी सख्त ताकीद फरमाई है और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल जो ज़ानी को जो सज़ा दी जाती है तो वो सज़ा किस तरह दी जाए, कोड़ा किस तरह होना चाहिए, सज़ाएँ किस तरह होना चाहिए। और कुंवारी औरत, कुंवारा मर्द अगर ज़िना करता है तो कितनी सज़ा है। शादीशुदा मर्द या फिर औरत ज़िना करते हैं तो उनको कितनी सज़ा है। कोई ग़ुलाम या फिर बांदी जो पहले ज़माने में हुआ करती थी, अगर वो करते हैं तो उनको कितनी सज़ा है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल वो आखिर में बयान करूँगा। लेकिन अभी मैं आपके सामने सूरा नूर 18वां पारे की पूरी आयतें जितनी वो ज़िना के मुतालिक आई हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का भी उसमें ज़िक्र किया गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने उनके मुतालिक गवाही दी है और उस इल्ज़ाम के मुतालिक, बहतान के मुतालिक अल्लाह जवाब दे रहा है। वो इंशाअल्लाह वो एक चंद 2-3 आयत आपके सामने बयान करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला सूरे नूर में इरशाद फरमाता है। खुतबे के बाद मैंने एक बीच की आयत पढ़ी, लेकिन अभी मैं सूरे नूर शुरू से पढ़ता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप यहाँ से ये आयतों का तर्जुमा आप बगौर समात फरमाते जाएँ। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है, सूरतुन अंज़लनाहा व फ़रदनाहा व अंज़लना फ़ीहा आयातिन बय्यिनातिन लअल्लकुम तज़क्करून। तर्जुमा, ये एक अज़ीम सूरत है जिसे हमने उतारा है और हमने इसके अहकाम को फ़र्ज़ कर दिया है और हमने इसमें वाज़े आयतें नाजिल फरमाई हैं ताकि तुम नसीहत हासिल करो। ये अल्लाह तबारक व तआला देखें, सूरत जब शुरू हो रही है तो अल्लाह तबारक व तआला इस सूरत के ही मुतालिक फरमा रहा है कि हमने इस आयत को, इस सूरत को उतारा है, इसमें वाज़े हुक्म नाफिज़ कर दिया गया है, फ़र्ज़ हैं ताकि तुमको नसीहत हासिल हो। इस सूरत के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला ने पहली आयत में इसका ज़िक्र फरमाया। अब यहाँ से ज़ानियों का ज़िक्र होता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी फ़ज्लिदू कुल्ल वाहिदिम मिनहुमा मिअत जल्दह वला तअख़ुज़कुम बिहिमा रअफ़तुन फ़ी दीनिल्लाहि इन कुंतुम तुअमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वलयशहद अज़ाबहुमा ताइफ़तुम मिनल मुअमिनीन। तर्जुमा देखें, बदकार औरत और बदकार मर्द अगर गैर शादीशुदा हों
تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو شرائط حد کے ساتھ جرم زنا کے ثابت ہو جانے پر 100 کوڑے مارو۔ کون؟ بغیر شادی شدہ مرد اگر زنا کرتے ہیں اور ان کا زنا ثابت ہوتا ہے، جرم اگر ثابت ہوتا ہے، وہ بھی آگے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ذکر فرماتا ہے کہ جرم ثابت کس طرح ہوگا۔ تو اللہ فرماتا ہے کہ بغیر شادی شدہ مرد یا پھر عورت زنا کرتے ہیں تو ان کو 100 کوڑے مارو، جبکہ شادی شدہ مرد و عورت کی بدکاری پر سزا رجم ہے۔ یعنی جو شادی شدہ مرد و عورت زنا کرتے ہیں، اس گناہ پر، اس بدکاری پر ان کی سزا کیا ہے؟ رجم ہے۔ رجم کے متعلق 2-3 جمعہ میں بیان کر چکا ہوں کہ ان کو پتھروں سے مار مار کر ہلاک کر دیا جائے، رجم ہے۔ اور یہ سزائے موت ہے۔ رجم سزا کیا ہے؟ تب تک ان کو وہ سزا دی جائے جب تک ان کی موت واقع نہیں ہوتی۔ اور تمہیں ان دونوں پر دین کے حکم اجرا میں ذرا ترس نہیں آنا چاہیے اگر تم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو، اور چاہیے کہ ان دونوں کی سزا کے موقع پر مسلمانوں کی ایک اچھی خاصی جماعت موجود ہو۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ ان کو رجم کی سزا دینی چاہیے شادی شدہ مرد و عورت کو، اور یہ سزا دینے میں تمہیں ترس نہیں کھانا چاہیے، نرمی اختیار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ جتنا شریعت نے سزا کو حکم رکھا ہے ان کو اتنی سزا دینی چاہیے۔ اور جب تم ان کو سزا دے رہے ہو، وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، ایک مسلمانوں کی بڑی جماعت وہاں پر موجود ہو۔ کیوں موجود ہو؟ تاکہ وہ سزا دیکھ کر خوف کھائے اور زنا سے بچے۔ اگر کوئی زنا کرتا ہے، یہ سزا دیکھ کر وہ اس گناہ سے رک جائے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ اس وقت ایک اچھی خاصی جماعت مسلمانوں کی وہاں پر موجود ہو۔ میں یہ قرآنی آیات کے ترجمے آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں۔ اللہ آگے فرماتا ہے الزانی لا ينکح الا زانیۃ او مشرکہ والزانیۃ لا ينکحها الا زان او مشرک وحرم ذلک علی المؤمنین۔ ترجمہ: بدکار مرد سوائے بدکار عورت یا مشرک عورت کے کسی پاکیزہ عورت سے نکاح کرنا پسند نہیں کرتا، اور بدکار عورت بھی سوائے بدکار مرد یا مشرک کے کسی صالح شخص سے نکاح کرنا پسند نہیں کرتی، اور یہ فعل زنا مسلمانوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ وحرم ذالک علی المؤمنین، زنا کا گناہ، زنا یہ عمل مسلمانوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جو بدکار عورت ہے وہ نیک مرد سے شادی کرنا پسند نہیں کرتا، یا پھر بدکار مرد نیک عورت سے شادی کرنا پسند نہیں کرتا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر یہ چیز ارشاد فرما دی کہ زانی شخص کے لیے زانی عورت اور زانی عورت کے لیے زانی شخص، یعنی تم جیسے ہو تمہیں ویسا ساتھی ملے گا، ویسا جوڑی دار ملے گا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا۔ اور یہاں پر ہم دیکھیں کہ ہم زنا کے گناہ سے باز نہیں آتے۔ ہم یہ سوچتے ہیں، مرد حضرات یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں اگر بیوی ملے تو نیک بیوی ملے، پاک بیوی ملے، اور دوسرے عورتوں کو دیکھنا وہ نہیں چھوڑتا وہ مرد۔ اور اگر عورت یہ سوچتی ہے کہ اگر مجھے مرد ملے تو پاک مرد ملے، نیک مرد ملے، اور وہ بد نگاہی، غلط نیت کے ارادے سے دوسرے مردوں کو دیکھنا وہ عورت نہیں چھوڑتی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ارشاد فرمایا بدکار مرد سوائے بدکار عورت یا مشرک عورت کے کسی پاکیزہ عورت سے نکاح کرنا پسند نہیں کرتا، اور بدکار عورت بدکار مرد سے نکاح کرنا کیا کرتی ہے؟ پسند کرتی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا۔ اللہ آگے ارشاد فرماتا ہے والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فاجلدوہم 80 جلدۃ ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا واولئک هم الفاسقون۔ اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر بدکاری کی تہمت لگائیں پھر 4 گواہ پیش نہ کر سکیں تو تم انہیں سزائے قذف کے طور پر 80 کوڑے لگاؤ، اور کبھی بھی ان کی گواہی قبول نہ کرو، اور یہی لوگ بدکار ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا۔ یعنی وہ لوگ جو نیک عورتوں پر الزام لگاتے ہیں،
اور وہ 4 گواہ پیش نہیں کرتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہتان لگانے والوں پر، الزام لگانے والوں پر کیا ارشاد فرمایا کہ اگر وہ 4 گواہ نہیں پیش کر سکتے تو الزام لگانے والوں کو 80 کوڑے مارو۔ الزام لگا، ایسے ہی کسی پر ہم الزام نہیں لگا سکتے تو اللہ فرماتا ہے وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور یہی لوگ بدکار ہیں جو الزام لگاتے ہیں اور گواہ پیش نہیں کرتے۔ اللہ آگے ارشاد فرماتا ہے إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، سوائے ان کے جنہوں نے اس تہمت لگانے کے بعد توبہ کر لی، تہمت لگانے کے بعد، الزام لگانے کے بعد انہوں نے توبہ کر لی اور اپنی اصلاح کر لی تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ ان کا شمار فاسقوں میں نہیں ہوگا مگر اس سے حد قذف معاف نہیں ہوگا۔ یعنی اگر کوئی الزام لگاتا ہے اور الزام لگانے کے بعد اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے غلط الزام لگایا اور وہ توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے اور اپنی بات سے رجوع کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرمائے گا۔ اور اللہ فرماتا ہے کہ وہ فاسقوں میں سے نہیں ہیں، لیکن الزام لگانے کی وجہ سے اس کو 80 کوڑوں کی سزا ملے گی، ورنہ ہر کوئی الزام لگائے گا اور وہ الزام ثابت نہ ہونے کے بعد توبہ کر لے گا۔ تو ہر کوئی ایسا کرے گا تو الزام لگانے سے پہلے بھی سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے کہ کیا میں ثبوت پیش کر سکتا ہوں کہ نہیں، 4 گواہ پیش کر سکتا ہوں کہ نہیں۔ اگر وہ نہیں کرتا، توبہ و استغفار بھی اگر کرتا ہے تب بھی اس کو 80 کوڑے مارنے کی سزا ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں اس کو معاف ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ اس کو 80 کوڑے کی سزا دی جائے۔ اللہ آگے ارشاد فرماتا ہے کہ والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء الا انفسہم فشہادۃ احدہم 4 شہادات باللہ انہ لمن الصادقین، اور جو لوگ اپنی بیویوں پر، اپنی عورتوں پر، اپنی بیویوں پر بدکاری یعنی زنا کی تہمت لگائیں اور ان کے پاس سوائے اپنی ذات کے کوئی گواہ نہ ہو تو ایسے کسی بھی ایک شخص کی گواہی یہ ہے، یعنی اس کے پاس ثبوت نہیں ہے، پروف نہیں ہے، بیوی کو وہ بدکاری کرتا ہوا وہ انسان دیکھا اور اس انسان کے پاس 4 گواہ نہیں ہیں تو کیا کرنا چاہیے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ کوئی گواہ نہ ہو تو ایسی کسی بھی ایک شخص کی گواہی یہ ہے کہ وہ خود 4 مرتبہ، وہ انسان خود 4 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ وہ الزام لگانے میں سچا ہے۔ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میری عورت نے زنا کیا ہے، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میری عورت نے زنا کیا ہے، ایسی 4 مرتبہ وہ مرد اللہ کی قسم کھا کر 4 مرتبہ یہ کہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ الزام لگانے میں وہ سچا ہے، اگر وہ سچا ہے تو اللہ فرماتا ہے وَالْخَامِسَةُ أَنَّ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كَانَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور 5ویں مرتبہ یہ کہے کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹی ہے، اگر وہ جھوٹی ہے، اگر وہ عورت جھوٹی ہے تو اس پر اللہ کی لعنت ہو۔ اور اگر عورت انکار کرتی ہے کہ میرا شوہر مجھ پر غلط الزام لگا رہا ہے تو عورت کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، قرآن کی آیت ہے وَيَدْرَعُ عَنْهَا الْعَذَابَ أَوْ تَشْهَدَ 4 شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ إِنَّهُ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ، اور اسی طرح یہ بات اس عورت سے بھی سزا کو ٹال سکتی ہے کہ وہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر خدا کی گواہی دے کہ وہ مرد اس تہمت لگانے میں جھوٹا ہے۔ یعنی وہ عورت سزا کو اگر ٹالنا ہے، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ سزا کو اگر ٹالنا ہے یا پھر اگر وہ عورت سچی ہے تو عورت کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپشن یہ رکھا ہے، عورت یہ کہے کہ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں 4 مرتبہ، عورت بھی یہ کہے کہ میرا شوہر یہ الزام لگانے میں جھوٹا ہے، یا عورت کو بھی یہ اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے۔ اور آگے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَالْخَامِسَةَ أَنَّ غَضَبَ اللَّهِ عَلَيْهَا إِن كَانَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اور 5ویں مرتبہ وہ عورت یہ کہے کہ اس پر یعنی مجھ پر اللہ کا غضب ہو اگر یہ مرد اس الزام لگانے میں سچا ہو،
अगर ये मर्द सच्चा है, 5वीं मरतबा वो औरत ये कहे कि अल्लाह तबारक व तआला का मुझ पर गज़ब हो, तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िना के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर कुरान मजीद फुरकान हमीद में मर्द के लिए भी ये हुक्म दिया और औरत के लिए भी ये हुक्म दिया। आगे अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु व अन्नल्लाह तव्वाबुन हकीम, और अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम ऐसे हालतों में ज़्यादा परेशान होते। ऐसी हालतों में ज़्यादा परेशान होते से मराद यानी ज़िना करने के बाद तुम ज़्यादा परेशान होते कि मैं क्या करूं, अब मेरे पास क्या ऑप्शन है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में माफ़ी का, पाक होने का क्या ऑप्शन है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम ऐसी हालात में ज़्यादा परेशान होते, और बेशक अल्लाह बड़ा ही तौबा कबूल फरमाने वाला, बड़ी हिकमत वाला है। यहाँ पर ज़िना के मुतालिक जो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ तक एक रुकू ज़ानियों के मुतालिक यहाँ पर इरशाद फरमाया है। इसके आगे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा पर जो तोहमत, जो इल्ज़ाम लगी थे, उस पर वह आयतें अल्लाह तबारक व तआला आगे इरशाद फरमाता है। वक्त ज़्यादा हो रहा है, इस वजह से मैं उन आयतों को नहीं पढ़ूँगा। जो मेरा मौजू है इंशाअल्लाह उसी मौजू के मुतालिक इंशाअल्लाह मैं बात करने की कोशिश करूँगा। यहाँ पर ज़िना के मुतालिक चंद मसाइल बयान किए गए हैं कि अगर ज़ानी शख्स इस्लामी जहाँ पर हुकूमत हो और इस्लामी जहाँ पर सज़ाएँ वगैरह सुनाई जाती हैं, तो अगर ज़ानी शख्स या फिर ज़ानी औरत ज़िना करता हुआ या फिर ज़िना के जुर्म में पाया जाए तो उलमाए कराम ने अहादीस करीमा में उसकी रोशनी में उनको सज़ाएँ देने का हुक्म ये दिया है। पहला ये कि ज़ानी शख्स या फिर ज़ानी औरत, अगर वो शख्स जिसका ज़िना साबित हो, अगर वो कुंवारा हो तो उसे 100 कोड़े मारे जाएं। ये तो आप बात सुन चुके हैं, चाहे मर्द हो या फिर औरत हो, अगर कुंवारे हैं। नंबर 2, मार के लिए जो कोड़ा इस्तेमाल किया जाए वो औसत दर्जे का हो, दरमियानी दर्जे का हो। जो कोड़ा उनको मारा जाए वो औसत यानी दरमियानी दर्जे का हो, ना बहुत ज़्यादा मोटा और सख्त और ना बहुत पतला और नरम, ये नहीं होना चाहिए जब उनको कोड़े लगेंगे। नंबर 3, मार भी औसत दर्जे की होनी चाहिए, यानी बहुत ज़ोर से भी नहीं मार सकते और आहिस्ता भी नहीं मार सकते। ये हाकिम तय करेगा, जिसकी हुकूमत होगी, इस्लामी हुकूमत होगी, जो हाकिम होगा वो हाकिम वो सज़ाएँ सुनाएगा। हम ये अमल नहीं कर सकते, याद रखें। और यहाँ पर ये सज़ाएँ वगैरह ये चीज़ें यहाँ पर लागू नहीं होती हिंदुस्तान में, लेकिन जहाँ पर इस्लामी हुकूमत है, जहाँ पर इस्लामी हुकूमत चलती है, वहाँ पर ये सज़ाएँ वहाँ पर अमल करने का हुक्म दिया है। अब देखें यहाँ पर ऐसे बहुत से मर्द हैं, बहुत से औरतें हैं, शादी से पहले या फिर शादी के बाद भी अफेयर में रहते हैं, लेकिन देखें कि ज़िना कितना बड़ा गुनाह है और कितनी बड़ी सज़ा है इसकी। अगर दुनिया में अगर हमें इसकी सज़ा नहीं मिल रही है तो याद रखें कि तौबा किए बगैर मर गए तो आखिरत में बहुत सख्त सज़ाएँ हैं। और उसके मुतालिक ये बोला गया है कि जो इंसान ज़िना की सज़ा दुनिया में पाता है, आखिरत में वो अल्लाह की बारगाह में पाक होकर आता है। और दुनिया में जो सज़ा ज़िना की नहीं पाता और बग़ैर तौबा के मर जाता है, तौबा तो कबूल करने वाला अल्लाह तबारक व तआला है। ज़ानी भी अगर तौबा करे, शब बारात में करे, कभी भी करे, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तौबा को कबूल करेगा। शर्त यह है कि वो उस गुनाह पर वापस ना जाए, उस गुनाह की तरफ वापस ना पलटे, तो अल्लाह तबारक व तआला तौबा कबूल करने वाला है। नंबर 4, बदन पर एक ही जगह नहीं मारना चाहिए। ज़ानी शख्स को बदन पर एक ही जगह नहीं मारना चाहिए, बल्कि मार को तमाम जिस्म पर फैला देना चाहिए, यानी तमाम जिस्म पर उनको मारना चाहिए। नंबर 5, ज़ानिया औरत को हमल हो तो जब तक बच्चा पैदा नहीं होता तो तब तक उसको सज़ा नहीं दी जाएगी। और आगे भी इरशाद फरमाया है कि बच्चा पैदा होने के बाद अगर उस बच्चे की परवरिश करने वाला कोई दूसरा इंसान है, घर का इंसान, तो निफास के 40 दिन समझ लें कि निफास पूरा कम होने के बाद, 40 दिन गुजरने के बाद या फिर निफास के हालत से पाक होने के बाद उस औरत को सज़ा दी जाएगी। अगर उस बच्चे की परवरिश करने वाला कोई नहीं है तो 2 साल तक उस सज़ा को मौक़िफ़ किया जाएगा, जैसा कि हदीस में मैंने पिछले जुमा ये वाक़या, एक औरत का वाक़या आपके सामने बयान किया। नंबर 6, मर्द को कोड़े लगाते वक्त खड़ा किया जाए और उसके तमाम कपड़े उतार दिए जाएं, सिवाय तहबंद के। तहबंद यानी जितना उसका सतर है मर्द का, जितना सतर मर्द का नाफ के नीचे से घुटनों के नीचे तक,
تو اتنا اس کا تہبند ہونا چاہیے. اس کے تمام بدن پر کوڑے لگائے جائے سوائے چہرے اور شرمگاہ کے. چہرے پر نہیں کوڑا لگنا چاہیے اور شرمگاہ پر نہیں لگنا چاہیے. اور نمبر 7، کوڑے اس طرح لگائے جائے کہ تکلیف گوشت تک نہ پہنچے، یعنی اتنا زور سے بھی اس کو نہ مارے کہ چمڑے کے اندر جو چمڑا ہے، گوشت، اندر کا گوشت، اس کو تکلیف نہ پہنچے. اور کوڑا درمیانی درجے کا ہونا چاہیے، اوپر بیان ہو چکا ہے. نمبر 8، جب عورت کو جب سزا دی جائے تو عورت کو کھڑا نہ کیا جائے اور اس کے کپڑے بھی نہ نکالے جائیں. اگر ڈبل کپڑے وغیرہ پہنتی ہے تو ایک کپڑا عورت کے بدن پر ہونا چاہیے. یہ اسلامی سزا، اسلامی حکومت میں جو دی جاتی ہے، یہ چیزیں زنا کی سزا میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں. اور یہ حکم کس کے لیے ہے کہ آزاد مرد آزاد عورت کے لیے. یہ پہلے زمانے میں جو غلام خریدے جاتے تھے، بیچے جاتے تھے، اگر غلام ہے، اگر باندی ہے تو ان کی سزا عادی ہوگی. یعنی کسی مرد کو اگر 100 کوڑے مار رہی ہیں، عورت کو 100 کوڑے مار رہی ہیں، اور اگر باندی ہے یا پھر غلام ہے تو ان کو 50 کوڑے مارے جائیں گے. اور نمبر 10 یہ ہے کہ جب ان کو سزا دی جا رہی ہو، مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت دیکھے کہ ان کو سزا مل رہی ہے، تاکہ دوسرے لوگوں کو کیا ہو، یہ نصیحت پہنچے اور دوسرے لوگ ڈر اور خوف رکھے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں یہ تمام چیزیں ارشاد فرمائی ہے. زنا ایک بہت عظیم گناہ، بڑا گناہ ہے، سخت ترین گناہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی یہ ناپسند ہے، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی یہ ناپسند ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو کوئی زنا کرتا ہوا پایا تو اس کو وہ اسلامی حکومت کے حساب سے سزائیں دی گئی ہیں. تو ایسے گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں. اگر ہم نے اپنی پچھلی زندگی میں شادی سے پہلے یا پھر شادی کے بعد میں بھی اگر کسی غیر عورت کے ساتھ، غیر مرد کے ساتھ اگر ہمارا افیئر رہا ہو یا پھر تعلقات وغیرہ رہے ہوں تو اس گناہ سے توبہ کریں. اس گناہ سے کیا کریں؟ توبہ کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی و پکی توبہ کریں. شب برات آنے والی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں خوب رو رو کر یہ دعا کریں کہ اے باری تعالیٰ تو مجھے دنیا میں بھی پاک کر دے اس گناہ سے اور آخرت میں بھی اس گناہ سے پاک کر دے. یہ زنا، یہ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور میں پورا کہ پورا ایک آیت، 2 آیت نہیں بلکہ ایک پورا کہ پورا رکوع نازل فرمایا ہے. اللہ کی بارگاہ میں میں یہی دعا کرنا چاہوں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو بولنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. ایک زنا کے متعلق ایک بہت سے 3 مشہور واقعات تھے، وہ آپ کے سامنے بیان کرنے تھے. انشاءاللہ عز و جل کسی اور موضوع پر، کسی اور ایک ٹاپک کو لے کر انشاءاللہ وہ واقعات بیان کرنے کی کوشش کی جائے گی. تو جن لوگوں نے قرآن آیات نہیں سنی ہیں تو وہ ویڈیو دیکھ لے، شروع سے لے کر آخر تک قرآن کی آیات اور ان کی سزائیں کیسی ہونی چاہیے، کیا ہونی چاہیے، وہ بیان کیے گئے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو بولنے سننے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. زنا جیسے عظیم گناہ سے ہمارے اور ہمارے گھر والوں کی، ہمارے سماج کی، ہمارے شہر کے لوگوں کی، ملک کے لوگوں کی حفاظت عطا فرمائے. بولنے چالنے میں کسی بھی قسم کی غلطی، کمی بیشی، کوتاہی، خامی، بھول چوک ہوئی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اسے معاف عطا فرمائے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب